اور آپ بی بی زہرا سلام علیہ کی شہادت کے چند اشعار آگوں کی پیش نظر امام مہدی آخر زمان کی خدمت میں ان کی دادی کا غصہ پیش کرتے ہیں. تیری زہرا مجھ سے تنہائی
اپنی بارگاہ میں یہ مار پرسہ اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرمائے، اور سوائے غم مولا حسین علیہ السلام کے ہمیں کوئی غم نہ دے، الہی آمین. التماس دعا. اللہ حافظ.